بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ آج ہم بنائیں گے ٹنڈے کڑھائی. ٹنڈے کڑھائی بنانے کے لیے آدھا کلو ٹنڈے لیے. ٹنڈوں کو میں نے چھیل کر اس طرح کاٹ لیا. ایک عدد پیاز درمیانے سائز کی باریک کٹی ہوئی، ایک عدد ٹماٹر کٹا ہوا، ادرک باریک کٹا ہوا، سبز دھنیا باریک کٹا ہوا، دو عدد سبز مرچ باریک کٹی ہوئی، لہسن باریک کٹا ہوا ایک کھانے کا چمچ. سب سے پہلے کڑھائی میں ایک کپ آئل شامل کریں گے. پیاز کٹی ہوئی شامل کریں گے. پیاز کو ایک منٹ کے لیے پکائیں گے. اب اس میں کٹا ہوا لہسن باریک شامل کیا. دونوں کو مکس کریں گے اور ایک منٹ کے لیے پکائیں گے. ہلکے گولڈن کرنے ہیں. یہ دیکھیے اس میں اب ٹنڈے شامل کیے. مکس کریں گے، دو منٹ کے لیے پکائیں گے ٹنڈوں کو. چمچ سے ہلاتے جانا ہے ساتھ. آدھا چمچ ہلدی، کوٹی ہوئی لال مرچ شامل کریں گے ایک کھانے کا چمچ، نمک حسب ذائقہ، پیسا ہوا دھنیا پاؤڈر ایک کھانے کا چمچ، مکس کریں گے اچھی طرح. اب اس میں ٹماٹر شامل کریں گے. مکس کر لیں گے. کشمیری مرچ شامل کریں گے آدھا کھانے کا چمچ، اس سے کلر اچھا آتا ہے. پانی آدھا کپ شامل کریں گے تاکہ ٹنڈے گل جائیں. دم پہ لگا دیے پانچ منٹ کے لیے. یہ دیکھیے ٹنڈے گل چکے ہیں. پسا ہوا گرم مسالہ آدھا کھانے کا چمچ، مکس کریں گے. یہ دیکھیے جی ٹنڈے کڑھائی ہمارے تیار ہیں. آپ بھی گھر میں بنائیے گا اور بتائیے گا کیسے بنے. پلیز میرے چینل کو لائک، کمنٹ، سبسکرائب اینڈ شیئر کیجیے گا. اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.